बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम टेबल टॉक में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान हमजा इश्तियाक। नाज़रीन, हालिया हुकूमत ने जहां तब्दीली का नारा लगाकर तमाम तर मुल्क को हिला कर रख दिया है, वहीं पर कारोबारी तबका के साथ साथ किसान भी हिल कर रह गए हैं। डीजल और बिजली की बढ़ती हुई कीमतें जहां पर किसानों के लिए परेशानी का बायस रहीं, वहीं पर खादों और करम कुश अद्वियात की बढ़ती हुई कीमतों ने किसानों को निचोड़ कर रख दिया। यहां पर अगर हुकूमती नाअहली की बात की जाए तो मुल्क के दीगर इदारों और कारोबारों की तरह ज़राअत का शोबा भी सिसक सिसक कर चल रहा है। हुकूमती दावे अपनी जगह, लेकिन हर शोबा जिंदगी इस वक्त दुहाई देते हुए नजर आ रहा है। बिलखसूस किसान मुल्क की मईशत में एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं और पाकिस्तान के कुल ज़ेर काश्त 22.04 मिलियन हेक्टेयर पर काश्तकारी कर रहे हैं। वो इस वक्त इंतहाई मजबूर और कसम पुरसी की हालत तक पहुंचने वाले हैं, लेकिन हुकूमत और इंतजामिया के कान पर जूं तक नहीं रिंग रही। गंदुम एक ऐसी फसल है जिस पर किसान का पूरे साल का दारोमदार होता है। इस फसल के लिए खाद लेने के लिए काश्तकार दर बदर हुए फिर रहे हैं। डीएपी खाद की बोरी 9500 से जायद की ब्लैक में मिन्नतों तरले करके ली गई और अब यूरिया भी मार्केट से गायब हो गई। खाद का संगीन बहरान, ग़िज़ाई किल्लत का अंदेशा, हुकूमत नाम की कोई चीज नजर नहीं आ रही, जबकि किसान को ब्लैक में भी खाद मुयस्सर नहीं हो पा रही। खाद की नायाबी से फी एकड़ पैदावार 10 मन कम होने का खदशा है। हुकूमत का किसान पैकेज एक और सब्ज़ बाग ही लग रहा है, जबकि विफाकी वज़रा खुसरो बख्तियार और फ़ख्र इमाम प्रेस कॉन्फ्रेंस में फरमाते हैं कि माफिया ने खाद स्टॉक कर ली है। मतलब गवर्नेंस नाम की कोई चीज मुल्क में बाकी नहीं बची और माफिया हुकूमत से कहीं ज्यादा ताकतवर है। इसी मौजू पर बात करने के लिए आज हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है चौधरी रिजवान इकबाल साहब, सदर किसान इत्तेहाद पंजाब, आपका बहुत शुक्रिया। और महमूदुल हक बुखारी साहब, चेयरमैन किसान फाउंडेशन, आपका भी बहुत शुक्रिया। चौधरी रिजवान साहब, पहले मैं आपकी तरफ आऊंगा, जरा बताइएगा कि इस मसले की बुनियाद क्या है, ये मसला कहां से शुरू हुआ है? जी, खाद का बहरान तकरीबन डीएपी और यूरिया का, डीएपी की कीमतें इस कदर ज्यादा हो गई कि काश्तकारों की पहुंच से बाहर हो गई और ऊपर से ब्लैक में जो 95 रुपीस में डीएपी पहुंच गई। काश्तकार कैसे गंदम पर डीएपी इस्तेमाल करेगा 9,500 की बोरी लेकर? और काश्तकारों ने गंदम पर डीएपी इस्तेमाल ही नहीं की। अब यूरिया जो कंट्रोल रेट पर जिसका 1768 रुपए रेट है, वो भी किसानों के लिए निजाब हो गई है। वो यूरिया नहीं मिल रही। अगर डीएपी पहले इस फसल में इस्तेमाल नहीं हुई, अगर यूरिया भी फसल को ना डलेगी तो फिर ये 10 मन पैदावार कम नहीं होगी। हमारी गंदम की पैदावार अगर यूरिया ना डाली गई तो 50% गंदम की पैदावार कम हो जाएगी और जो 50% वो किसान का तो नुकसान होगा ही, लेकिन उसमें मुल्क का बहुत ज्यादा नुकसान होगा। फिर ये अपनी खुराक पूरी करने के लिए बाहर से गंदम इन्हें को इंपोर्ट करनी पड़ेगी। गवर्नमेंट ने जो इतनी बैड गवर्नेंस है कि हर चीज में जिस चीज पर एक्शन लेते हैं उसका बहरान इस कदर शिद्दत इख्तियार कर देता है कि अब यूरिया बिल्कुल निजाब हो गई। जब एक्शन नहीं लिया था, चलो ब्लैक में मिलती थी, अब ब्लैक में भी यूरिया नहीं मिल रही और काश्तकार उसे इस्तेमाल नहीं कर रहे, तो इसका नुकसान आने वाली फसलों पर बहुत ज्यादा होगा। वो तो बात ठीक है, मगर ये मसला बुनियाद कहां पर है? ये क्यों ये सारा मेस क्रिएट हो जाता है? जाहिर है कि यूरिया का बहरान को, यूरिया हम लोकल तैयार करते हैं, हमारा मुल्क पूरी करता है। हमने 6 महीने पहले गवर्नमेंट को ये गैस के बहरान, जब गवर्नमेंट को कहा था कि यूरिया का, क्योंकि डीएपी महंगी है, यूरिया का इस्तेमाल ज्यादा होगा, आप यूरिया की प्लांट बंद ना करें। लेकिन मेरे ख्याल में कुछ प्लांट बंद हुए और यूरिया कुछ स्मगलिंग हो गई है। तो ये प्लांट बंद होने की प्लांट क्यों बंद हुए, प्लांट क्यों बंद किए गए, जबकि जरूरत भी थी खाद बनाने की? गवर्नमेंट ने मद्देनजर किसान की जरूरत को रखा ही नहीं कि उसको इतनी खाद चाहिए, और गैस की शॉर्टेज की वजह से प्लांट बंद हुए, जिसकी वजह से पूरे मुल्क में खाद का बहरान आ गया और कुछ माफिया ने स्टॉक कर ली। यानी गैस का मसला तो पूरे पाकिस्तान में है, तो उसकी वजह से खाद पर भी असरअंदाज हो रहा है सारा मामला। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल ठीक। तो इसके क्या वजह है कि हुकूमत इस तरफ तवज्जो नहीं दे पा रही? क्या आपका कोई वफद जो है वो मिला नहीं हुकूमती तर्जुमानों से? नहीं, हमारे वफद मिलते रहे, हमने गवर्नमेंट को बार बार बावर करवाया है, लेकिन गवर्नमेंट सिर्फ बात सुनती है, उस पर अमल 1% भी नहीं होता। जैसे उन्होंने बाकी ज़राई टैरिफ, ज़राई फ्यूल का टैरिफ इसी बढ़ा दिया,
खादों की कीमतें बढ़ गई, अब काश्तकार के पास शक्कत नहीं रही। ये पैगाम गवर्नमेंट को बार बार गया है और वजीर आजम से भी मुलाकात हुई, उनको भी पैगाम दिया, लेकिन अमल दरामद बिल्कुल जीरो। तो आपका वफद जो है वो गालिबन इस साल के आगाज में ही वजीर आजम इमरान खान से भी उनके मिला था, उनके वजीर आजम हाउस में जाकर, तो वहां पर भी अगर आपकी आवाज पहुंची है और उसकी सुनवाई नहीं हुई तो ये कसूर किसको कहा जाएगा? सारा ये कसूर गवर्नमेंट का है। बिल्कुल ठीक हो गया। महमूदुल हक बुखारी साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी ठीक। तो रिजवान साहब, ये सारे मामले को कैसे हल किया जाएगा? इनके जो मुहर्रक हैं ये सारे, हर साल इस तरह का मसला दरपेश हो जाता है, तो इसको क्यों एड्रेस नहीं किया जाता प्रॉपर प्लेटफॉर्म से? आपके किसान इत्तेहाद इतना ही कमजोर है, क्या मामला है? नहीं, किसान तो अपनी आवाज गवर्नमेंट तक मीडिया के जरिए, प्रोटेस्ट के जरिए, गवर्नमेंट से मुलाकात करके अपने इशू और तमाम चीजें पहुंचा रहा है। लेकिन इस गवर्नमेंट की नाअहली है कि उस पर बजाय कि हमने ये 6 महीने पहले खाद के बारे में कहा था कि खाद के आप प्लांट हमारी जरूरत ज्यादा है, डीएपी महंगी हो रही है आलमी मंडी से, तो लिहाजा यूरिया का इस्तेमाल ज्यादा होगा, आप अपनी पैदावार बेहतर करें। लेकिन गवर्नमेंट ने तो बजाय पैदावार बेहतर करने के पैदावार भी कम कर दी और बहुत सारी खाद हमारी बरसता अफगानिस्तान, मेरे ख्याल में वो स्मगलिंग हो गई। आपका कहना यह है कि काफी जो इजनास हैं, ज़रिए इजनास, ये अफगानिस्तान में जा रही हैं, स्मगल हो रही हैं, ये प्रॉपर तरीके से क्या मामला है? अजनास तो जा रही है खाद, क्योंकि गवर्नमेंट यूरिया पर सब्सिडी है गैस पर प्लांट को, इसलिए यूरिया का जिम्मेदारी जिस चीज पर सब्सिडी हो वो मुल्क से बाहर नहीं जानी चाहिए। वो सब्सिडी काश्तकार को दी गई है। अगर गैस पर सब्सिडी है तो वो यूरिया की कीमत कम रखने के लिए है। अगर वो सब्सिडी भी जा रही है, अगर किसान को कंट्रोल कीमत पर यूरिया भी नहीं मिल रही, तो इससे ज्यादा गवर्नमेंट की नाअहली क्या होगी? मेरे ख्याल में गवर्नमेंट फुल तौर पर पहले चीनी माफिया के हाथों, अब खाद माफिया के हाथों बिल्कुल फेल हो चुकी है। यानी कि आपके कहने का मतलब है कि हुकूमत जब भी किसी मामले पर एक्शन लेती है वो शॉर्टेज में चला जाता है, वो मजीद शॉर्टेज में चला जाता है, बजाय बेहतरी के जब वो मजीद खराब हो जाता है। तो यहाँ गवर्नमेंट ने जब गवर्नमेंट ने एक्शन नहीं लिया था तो डीएपी यूरिया को 2200 की काश्तकार को ब्लैक में मिल जाती थी। जब गवर्नमेंट ने एक्शन लिया तो अब खाद अगर किसी को ब्लैक में मिलती भी है तो 2600-2700 की हो गई है, और अवल तो वो ब्लैक में मिल रही जिसका फसल को बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है। लाइनें, ये कौन सा तरीका है कि लाइनों में लगो और खाद दो? लाइन इतनी लंबी होती है कि आधे काश्तकार 2-2 बोरियां देते हैं। एक काश्तकार ने 10 एकड़ फसल काट की हुई है, वो 2 बोरियों का क्या करेगा? बिल्कुल ठीक। तो इस सारे मामले में इंतजामिया का अमल दखल क्या है? इंतजामिया इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं ले रही, कोई हेल्प आउट नहीं कर पा रही किसानों की? इंतजामिया जो लोकली सतह पर तो हमारा तमाम डिस्ट्रिक्ट में राब्ता हुआ है, वो कहते हैं जितनी खाद आती है वो सप्लाई से, अगर एक डिस्ट्रिक्ट में 30,000 बोरी की डेली जरूरत है तो वहां 4-5 आती है, हम उसे कैसे पूरी करें? जो आती भी है उसमें से कुछ जो इंतजामिया है वो फोटो सेक्शन के लिए लाइनों में किसानों को लगाकर 2-2 बोरियां देती हैं और बाकी बारों बार गायब हो जाती है, जो किसान को 2500-2600 रुपए में मिलती है। तो गवर्नमेंट की रेट नहीं है किसी जगह भी। गवर्नमेंट की रेट, पंजाब गवर्नमेंट की तो बिल्कुल रेट मौजूद ही नहीं है कि किसी चीज को, किसी की कीमत को कंट्रोल कर लें। हालांकि आपका पंजाब पूरे पाकिस्तान को खिलाता है, तो अगर पंजाब के इस मामले को इग्नोर कर दिया जाएगा तो ये खुराक का बहरान न पैदा हो जाए कहीं? 100% खुराक का बहरान। आप गंदम की फसल को डीएपी महंगे होने के बावजूद काश्तकार इस्तेमाल नहीं कर सका। अगर यूरिया भी इस्तेमाल ना हुई तो गंदम की 50% जब चली जाएगी तो ये मुल्क कहां से गंदम मंगवाएगा? फिर इन्हें गंदम बाहर से मंगवानी पड़ेगी, जो आपके में कुछ 2400-2500 में पड़ेगी और डॉलर खर्च करने पड़ेंगे, लेकिन वो बाहर वाली भी जरूरत पूरी नहीं कर सकेगी। तो बजाय ये गंदम बाहर से मंगवाएं और डॉलर खर्च करें, बजाय अपने किसान को सहूलतें देते, वो गंदम का रेट, आमदादी कीमत अच्छी रखते, उसको खाद्य मुनासिब कीमत पर मिलती, तो मेरा मुल्क में अपने लिए अनाज पैदा कर लेना था। यानी कि जो इस वक्त खाद की कीमत है वो इतना बड़ा बहरान नहीं है, वैसे ही पैदा नहीं हो रही है, प्लांट बंद कर दिए गए हैं।
نہیں، کھاد کی جو قیمتیں ہیں وہ قیمتیں اسی وجہ سے کمی آئی ہے نا، اسی وجہ سے یوریا کی اس کمی کی وجہ سے قیمتیں ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کی وجہ سے چلی گئی ہیں۔ جی، تو آپ کہہ رہے تھے کہ افغانستان میں بھی بھیجی جا رہی ہے کھاد، اگر یہاں کے کسانوں کو میسر نہیں ہو پا رہی تو افغانستان کی مدد ہم کیسے کر رہے ہیں؟ نہیں، افغانستان کو اسمگلنگ کے ذریعے بھیجی جا رہی ہے، ظاہر ہے اس میں اسمگل ہو کوئی نہ کوئی بڑے لوگ شامل ہوں گے۔ تو اس بارے بھی بالکل انتظامیہ بے بس ہے اور سارے حکومتی ترجمانوں سے آپ نے اس متعلق بات کی ہے کہ اسمگل ہو رہی ہے ساری؟ سر، گورنمنٹ کا اس پر کوئی کنٹرول نہیں۔ اگر کسی شہر میں کوئی بڑا ڈیلر بیٹھا ہے، اس شہر کی اتنی ضرورت نہیں ہے تو پھر بھی اس شہر میں اتنی کھاد جا رہی ہے۔ گورنمنٹ کے پاس کھاد کی تقسیم کا کوئی طریقہ کار ہی نہیں ہے۔ اگر بہت سے ہمارے ڈسٹرکٹ ہیں جہاں یوریا کا استعمال بہت کم ہوتا ہے اور بہت سے ڈسٹرکٹ ہیں جہاں زیادہ ہوتا ہے، لیکن گورنمنٹ کے پاس یہ تناسب ہی نہیں ہے کہ کس ڈسٹرکٹ میں کتنی جانی چاہیے۔ ایک ہی تناسب سے سب کو ڈیلیور کی جا رہی ہے، بیٹھا ہے اس حساب سے جا رہے ہیں، جس میں تقسیم میں فرق آ گیا ہے۔ پراپر طور پر گورنمنٹ کو چاہیے کہ اپنی جتنی لاگت ہے اس سے فیکٹری کو، پلانٹ کو چلوائیں اور کھاد پلانٹ سے انشور کروائیں کہ وہ کھاد پنجاب میں پہنچے۔ تو ذرا اس کا موازنہ بھی کیجیے گا قیمتوں کا، پچھلے سال کا اور موجودہ قیمتوں کا۔ نہیں، پچھلے سال ہم نے جو ڈی اے پی استعمال کی تھی وہ 3,500 روپے کی ڈی اے پی تھی، 3,500 روپے کی، اور یوریا جو ہمیں کنٹرول ریٹ پر ملی تھی۔ اس سال جو ڈی اے پی کاشتکار کو ملی ہے وہ 9,500 کو، اور یوریا مل ہی نہیں رہی۔ تو یہ جو محکمہ ہے پاکستان میں این ایف سی کے نام سے جو کھاد مہیا کرتا ہے، تو ان کی بھی کوئی حکومتی ریٹ نہیں ہے؟ این ایف سی کو انہوں نے کافی 2-3 سال ہو گئے اسے مارکیٹ سے نکال دیا ہے، وہ این ایف ایم ایل۔ محمود الحق بخاری صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ سر، آپ بتائیے گا کہ یہ سارا معاملہ کہاں پر اس کی خرابی ہے، یہ بنیادی وجہ کیا ہے کہ کسانوں کو کھاد بھی میسر نہیں ہو پا رہی؟ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ 7 نیوز کا اور آپ کا۔ گزارش یہ ہے کہ کیونکہ کسانوں کا کوئی والی وارث ہے نہیں، جو ہمارے ایم پی ایز، ایم این ایز یا منسٹرز یہ جو ہیں ان کو باقی کاموں سے فرصت ملے تو وہ اس طرف توجہ دیں۔ بات یہ ہے کہ ایک فصل جو ہے وہ آنے والی فصل کی پہلے منصوبہ بندی کی جاتی ہے۔ اب پاکستان کے اندر کم و بیش 2 کروڑ 70 لاکھ ایکڑ یا 90 لاکھ ایکڑ کے اوپر جو ہے وہ گندم کاشت کی جاتی ہے، اور آپ یہ دیکھیں کہ اس فصل کے اندر اگر رایا کو بھی کی فصل کو ملا لیں تو 10 کروڑ کے لگ بھگ یوریا بیگ کی ضرورت ہوتی ہے پاکستان کے اندر۔ تو اس کی پلاننگ پہلے کی جانی چاہیے تھی، اور یہاں حالت یہ ہے کہ اس وقت کسانوں کو لائنوں میں کھڑا ہونا پڑ رہا ہے اور پھر بھی کھاد نہیں مل رہی، اور کھاد جو ہے جس کا آپ یہ دیکھیں کہ 1787 روپے یا 1776 روپے جو ریٹ ہے سرکاری، اس پہ مل نہیں پا رہی، اور کسان جو ہے وہ 2200-2300 میں یہ کھاد لینے پہ مجبور ہے۔ اس سے پہلے جو ہے وہ ڈی اے پی کا بھی یہی حشر ہوا۔ ابھی ہمارے دوست کہہ رہے تھے کہ پچھلے سال 4000 میں جو ہے وہ ڈی اے پی تھی 2020 میں، اور آج جو ہے وہ بڑھتی بڑھتی جو ہے 9,500 تک جو ہے وہ، اور اس وقت موقع پہ نہیں ملی۔ اس کے اثرات گندم کے اوپر بڑی بری طرح پڑیں گے، اور ہم نے بہت پہلے حکومت سے یہ کہا تھا کہ آپ جو ہے وہ سبسڈی دیجئے۔ وزیر اعظم سے جب ہماری ملاقات ہوئی تھی 8 جون کو، تو ہم نے اس وقت بھی کہا تھا۔ اب پتہ نہیں حکومت کی مجبوری کیا ہے کہ بنیادی طور پر جو ہے وہ فوڈ سیکورٹی جس ملک کی جو ہے وہ مضبوط نہیں ہوگی، وہاں پہ بارڈر سیکورٹی نے کچھ بھی نہیں کرنا۔ اب آپ حالت یہ دیکھیے کہ پنجاب کے اندر اب یہ کھاد گئی کہاں؟ جب ہم پوچھتے ہیں، کچھ ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ جو مینوفیکچرنگ ہوئی ہے وہ اپنی ضرورت کے مطابق فیکٹریز نے
की है, वहां पे कोई शॉर्ट फॉल नहीं है। और फिर खाद गई कहां? क्या जमीन निकल गई या आसमान उड़ा के ले गया? बुनियादी तौर पर जो वक्त था इसको कंट्रोल करने का, उस वक्त ना हुकूमती इदारे मुतहर्रिक हुए। अब जो है वो सारे चीफ सेक्रेटरी साहब भी मैंने अगले दिन देखा मीडिया पे दौरे कर रहे हैं, और वो बॉर्डर के बाहर खाद जब जा चुकी, वहां पे रेट जरा ज्यादा था, तो जो डीलर्स थे जिन्होंने पहले लेके रख ली और भाप लिया, तो उन्होंने खाद जो है वो स्टॉक कर ली। खाद स्टॉक, इसका वजीर आजम साहब ने भी इस बात का एतराफ किया, चाहे वो सिंध में हुई या कहीं भी हुई, तो खाद जो है वो किसानों की पहुंच से दूर। अब इसके नुकसानात क्या होंगे? कमो पेश मैं आपको बता रहा हूं कि 20 से 25% जो है वो गंदम कम होगी, और चूंकि वक्त के ऊपर खाद नहीं, अब मैंने नहीं खाद डाली, एक तो महंगी, उस वजह से मैं 2 बैग डालता था, आप यकीन करें कि मैंने 1 बैग डीएपी का डाला है। और फिर आप ये देखें कि यूरिया जो है वो मिल नहीं रही, तो किसान तो बेचारा मेहनत करता है, वो तो इस सर्दी के दिनों में भी पानी भी लगाता है, अपनी फसल पे मेहनत भी करता है, और जो एक जड़ी बूटियां होती हैं उनके ऊपर स्प्रे भी करता है, और सारा कुछ करके उसको अगर पैदावार अच्छी न मिले तो वो कहां से अपने अखराजात पूरे करेगा? महमूदुल्लाह तो उस पे तो हुकूमत की नाअहली है। महमूदुल्लाह बुखारी साहब, वजीर आजम साहब से आपने मुलाकात का जिक्र किया है। जब आपकी उनसे मुलाकात हुई तो ये सारे मामला जाहिर सी बात है कि आपने उनके गोश्त गुजार किए होंगे, तो उनका आगे से जवाब क्या था? क्या रद्द-ए-अमल, कोई ऐसा अमल नहीं किया उन्होंने? सर मैंने तो ये उनसे दरखास्त की थी कि आप डीएपी जो है उस पे 2500 रुपए की, उस वक्त मेरा ख्याल में कोई 6000 के करीब कीमत थी, तो हमने कहा कि उस पे 2500 रुपए की आप सब्सिडी दे दें, और वो तकरीबन कोई 80 अरब के लगभग बनती थी कि अगर पूरे पाकिस्तान में यानी उस बोरी की कीमत को कम कर दिया जाए। ये जो स्क्रैच कार्ड और ये सब फ्रॉड होते हैं, ये ना कोई मिलते हैं। मेरे पास अभी 6 बैग पड़े हैं, आप कहें तो मैं आपको दिखा दूं। वो कहते हैं पीछे सब्सिडी का पैसा नहीं है। अब ये जो है वो जब तक उसको आप एक रियल तरीके से नहीं चलाएंगे एक पॉलिसी को, तो वजीर आजम साहब को तो हमने कहा, अब मैंने वो बात कही कि पता नहीं क्या मजबूरी कि जो हमारे वजीर खजाना साहब बैठे हैं, देखें बाकी जितनी भी सनत को या कंस्ट्रक्शन के शोबे को और दीगर मराहत का ऐलान किया जाता है शोभा जहाज जी, ठीक हो गया। रिजवान साहब, मैं आपकी तरफ आता हूं। मेरा आपसे सवाल यही है कि जब हुकूमत तक ये सारी बातें पहुंच चुकी, वजीर आजम तक भी बातें पहुंच चुकी, तो इस पर अमल दरामद क्यों नहीं हुआ? ये फिर रुकावटें क्यों पेश आ रही हैं? इसका जवाब तो गवर्नमेंट के पास होगा। ये इंश्योर है कि तमाम तंजीमों ने, किसानों की तंजीमों ने, जैसे शाह साहब बता रहे हैं, पैगाम पहुंचाया है गवर्नमेंट तक। अब ये गवर्नमेंट जवाब दे कि उन्होंने अमल दरामद क्यों नहीं किया। वो जाहिर है कि गवर्नमेंट, इस मुल्क में बहुत सारे बुरहान, चीनी के बुरहान आए, आटा बुरहान आया, वो गवर्नमेंट तो ऐसे मालूम होता है कि जैसे है ही नहीं, हमारा मुल्क खुद ब खुद ही चल रहा है। यही जो जब प्लानिंग करनी थी वो टाइम गुजर गया, खाद यहां से गायब हो गई। अब गवर्नमेंट जो मर्जी कर ले, अब काश्तकार को खाद नहीं मिलेगा, इसका नुकसान ये गवर्नमेंट उठाएगी, बल्कि हमारा मुल्क ये नुकसान उठाएगा। काश्तकार का तो जो नुकसान होना है वो होगा, लेकिन पूरे मुल्क का नुकसान होगा। जब हमारी पैदावार ही नहीं आएगी, हम अपनी पैदावार में पीछे चले जाएंगे, तो ये मुल्क सही है, ये कैसे सर्वाइव करेगा? ये गवर्नमेंट के नुमाइंदों को कमी होगी तो इजनास की कीमतों में भी इजाफा होगा, वो फिर एक नया बहरान पैदा हो जाएगा, आटे की शक्ल में, चीनी की शक्ल में। तो इसका पहले ही प्लानिंग प्रॉपर तरीके से नहीं की जाती। मगर फिर भी बुनियादी मसला, जब किसानों को भी पता है कि मामला आने वाला है, ऐसा हो सकता है, तो इसके ऊपर जरूरी है कि कोई बहरान आए तो फिर किसान भी फिर ही एक्टिव हों। पहले ही क्यों इन सारे मामला के ऊपर कोई खास तवज्जो नहीं दी जाती किसानों की तरफ से भी? नहीं, ये मामला तो गवर्नमेंट को बार बार जब मीटिंगें हुई उनको गवर्नमेंट को बताया गया, लेकिन गवर्नमेंट को जाहिर है, आप तकरीबन 4 साल पूरे होने वाले हैं तरीके इंसाफ को। तरीके इंसाफ की जब से गवर्नमेंट आई है वो किसी भी बहरान पर काबू पाने में नाकाम रहे हैं। पंजाब हसान खावर साहब हमारे साथ मौजूद हैं।
جی حسان صاحب، یہ سارا معاملہ جو کھاد کی ناپید کا ہے، یہ کھاد کی کمی کا ہے، تو یہ کہاں تک جا کے سالو ہوگا؟ کسان بھی یہاں پر سارے بیچارے پریشان ہیں۔ اچھا دیکھیے، میں آپ کو بتا دوں، جب ہم کھاد کی بات کرتے ہیں نا تو دو مختلف چیزیں ہیں۔ ایک طرف یوریا کی بات ہے، ایک طرف ڈی اے پی کی بات ہے۔ دونوں سائڈوں پہ حکومت ان کی جو سپلائی ہے وہ مانیٹر بھی کر رہی ہے، ہمارا کنٹرول روم بھی بنا ہوا ہے۔ جو یوریا کی قیمت ہے نا، یوریا کی قیمت پاکستان میں بہت کم ہے، 1800 روپے ہے، دنیا میں اس کی قیمت 11,000 ہے۔ اور یہ پاکستان میں اس لیے کم ہے کہ حکومت نے سستی گیس کی فراہمی ہمارے جو فرٹیلائزر پلانٹس ہیں ان کو یقینی بنائی ہے، اور اس وجہ سے یہ ہماری قیمت کم ہے۔ مسئلہ یہ ہوا ہے کہ گلوبل جب پرائسز اتنی بڑھ گئی ہیں تو ظاہر ہے کہ اس میں اسمگلنگ بھی ہے، اور پھر جو ہمارے ڈیلرز ہیں وہ بھی ہورڈنگ کرتے ہیں، تو ہم اس ہورڈنگ کے خلاف کریک ڈاؤن کر رہے ہیں۔ ڈی اے پی کا جو ایشو ہے وہ تھوڑا سا فرق ہے۔ ڈی اے پی جو ہے ہم تقریباً 70% جو ہے وہ امپورٹ کرتے ہیں، ہماری لوکل پروڈکشن بڑی کم ہے، اور ہم زیادہ تر جو ہماری امپورٹ ہے وہ ہم چائنا سے کرتے ہیں۔ چائنا نے اس سال اپنی ڈی اے پی کی ایکسپورٹ بند کر دی، اور اس وجہ سے پوری دنیا میں ڈی اے پی کے پرائسز بہت اوپر گئی ہیں، تو اس کی پرائس پہ ہمارا ظاہر ہے کہ وہ کنٹرول نہیں جو امپورٹڈ آئٹم ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کی فراہمی بھی ہم یقینی بنا رہے ہیں، اور وہاں پہ بھی ڈیلرز نے ہورڈنگ کی ہوئی ہے۔ لیکن انشاءاللہ یہ جیسے جیسے ہمارا کریک ڈاؤن بڑھ رہا ہے، یہ کچھ روز کے اندر انشاءاللہ اس کی فراہمی بالکل یقینی ہو جائے گی، اور ہم اس پہ پوری تندہی سے کام کر رہے ہیں۔ مگر یہ کسان پھر بھی لائنوں میں لگ کر اگر کھاد لیں گے، ڈی اے پی یا یوریا لیں گے، تو یہ سارا معاملہ آپ نہیں سمجھتے کسانوں کے ساتھ بھی زیادتی ہو رہی ہے؟ نہیں، میں دیکھیں دو اس کے پہلو ہیں۔ ایک بات تو یہ ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ ہمارا جو ایریا انڈر کلٹیویشن ہے وہ بھی بڑھ رہا ہے، ہماری کراپس بمپر ہو رہی ہیں، ہمارے فرٹیلائزر کی ڈیمانڈ بھی بڑھ رہی ہے۔ ایک طرف تو یہ ہے، دوسری طرف یہ ہے کہ ہم کیونکہ خود سپروائز سیلز بھی کرا رہے ہیں، تو وہ ظاہر ہے کہ سرکار اپنے کنٹرول ریٹ کے اوپر بھی دے رہی ہے، تو اس لیے ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ قیمت کنٹرول میں رہے اور کسانوں کا نقصان نہ ہو۔ لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ کچھ روز میں انشاءاللہ جب ڈیلرز کو یقین ہوگا کہ ہم پکڑے جائیں گے یا ہم اس کو بلیک مارکیٹ نہیں کر سکتے، تو انشاءاللہ وہ بھی اپنا سٹاک نکالیں گے اور ہم بھی اس کو ڈسکور کریں گے، تو انشاءاللہ یہ ایز آؤٹ ہو جائے گا بڑی جلدی۔ تو اگر یہ سر معاملہ جو ہے یہ لیٹ ہو گیا، کسانوں کو وقت پر کھاد نہ مہیا ہو سکی، گندم کو فصل جو تیار ہے اس کو نہ مل سکی کھاد، تو یہ معاملہ کہیں غذائی قلت کی طرف نہ چلا جائے؟ نہیں، دیکھیں میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ مارکیٹ میں یہ سپلائی شارٹیج کا مسئلہ نہیں ہے۔ اگر سپلائی شارٹیج کا مسئلہ ہوتا ہے نا تو ہم اس طرف بات جاتے ہیں۔ مارکیٹ میں موجود تو ہے، اب وہ شخص جو 5-10 دن رکھ کے سوچ رہا ہے کہ میری دہاڑی بن جائے گی، ہم نے اس کو پکڑنا ہے، اس کو ڈسکریج کرنا ہے۔ اس کو جب پتا چلے گا کہ میں اس پہ دہاڑی نہیں کما سکتا تو وہ نکالے گا اور ہم بھی نکلوائیں گے، تو انشاءاللہ یہ کسی صورت اس طرف بات نہیں جائے گی۔ اور رورل اکانومی ہماری پہلی پرائرٹی ہے، ہمارا تو فوکس ہی رورل اکانومی پہ رہا ہے، ہم نے تو سپورٹ پرائسز بھی اس لیے بڑھائی ہیں، تو انشاءاللہ یہ بہت جلدی یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ تو اس معاملے کے اوپر کسانوں کو بھی تھوڑی تسلی دیں، کیونکہ وہ بیچارے پریشان ہیں، اب وہ کہتے ہیں کہ حکومت ہمیں نظر ہی نہیں آتی کہیں۔ نہیں، حکومت نظر کیوں نہیں آتی؟ ہم تو میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ سپروائزری سیل کر رہے ہیں، آپ لائنوں کی جو بات کر رہے ہیں وہ ہمارے دفتروں میں تو ہے، تو سرکاری تو کروا رہی ہے، ہمارے کمشنر، ہمارے ڈپٹی کمشنرز کر رہے ہیں۔ میں آپ کے پروگرام میں مجھے ابھی جب فون آیا، میں نے اسی لیے فوری طور پر سمجھا کہ میں آ کر وضاحت دوں، آپ کے چینل کے توسط سے بھی ہم لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ حکومت ان کے ساتھ کھڑی ہے، اور انشاءاللہ اس مسئلے کو حل بھی کر رہے ہیں، اور مارکیٹ میں بہت کھاد ہے، فرٹیلائزر ہے، ان کو کسی قسم کی فکر کی ضرورت نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک ہو گیا سر۔ یہ محمود الرحمان صاحب جو ہیں چیئرمین کسان فاؤنڈیشن پاکستان، یہ آپ سے کچھ سوال کرنا چاہتے ہیں۔ جی ضرور سر، میں خبر صاحب کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ دیکھیں، یہ پہلی بات ہے کہ نوبت کیوں آئی، اور یہ جو ہے جب وہاں سے کھاد نکلتی ہے تو اگر اس کو بر وقت مانیٹر کیا جاتا تو یہ صورتحال ہرگز پیدا نہ ہوتی۔ اب یہ بات اس حد تک درست ہے کہ انتظامیہ اب آ کے متحرک ہوئی ہے، جبکہ اب گندم کو پہلا پانی لگ چکا ہے اور کھاد کی ضرورت ہے اور لوگ۔ دوسری ہے کہ میں آنے والے وقت کے لیے بھی ابھی سے میں یہ گزارش کروں گا کہ پلاننگ آنے والی فصل کی اگر سر جو آپ کا سوال ہے کائنڈلی وہ ذرا ان کے گوش گزار کر دیجیے، وہ جواب دے سکیں اس کا۔ نہیں، میں سمجھ گیا ہوں، حمود الرحمان صاحب نے بڑی مناسب بات کی ہے۔ حمود صاحب دیکھیے، آپ جی محمود الحق صاحب جی بالکل صحیح بات کی ہے۔ دیکھیں، ایک تو بات یہ ہے کہ آپ کی یہ بات درست ہے، میں آپ کو ذرا بتا دوں، ہماری نا مارکیٹ کا اصل میں ٹرینڈ یہ ہے کہ جس جگہ پہ ہمارے ڈیلروں کو اور دکانداروں کو لگے نا کہ وہ منافع خوری کر سکتے ہیں،
تو وہ فوراً اس طرف لگ جاتے ہیں, اور وہ ظاہر ہے کہ وہ ریئیکٹیو ہوتا ہے. ہم ہر چیز کو مانیٹر اس طرح سے نہیں کر سکتے, مطلب ہر وقت, لیکن یہ ہوتا ہے کہ ہم ویجیلنٹ رہتے ہیں, اور اگر ہمیں کہیں شکایت ملے تو ہم فوری طور پہ کارروائی بھی کرتے ہیں. لیکن آپ کی بات ٹھیک ہے کہ اس نظام کو مزید مؤثر بنانے کی ضرورت ہے, اور آگے آنے والے سیزن کے اندر ہمیں مزید تیاری کی بھی ضرورت ہے. تو آپ کا اگر ہم سے ڈائریکٹلی رابطہ بھی کریں تو ہم آپ کو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے ساتھ بھی بٹھاتے ہیں, اور مل کے اس کی حکمت عملی اگلے سیزن کی بنائیں گے انشاءاللہ. تو بالکل آپ کے جو کامنٹس ہیں, آپ کا فیڈ بیک ہے, ہمارے سر آنکھوں پہ ہے. چودھری رضوان صاحب, آپ کوئی بات کرنا چاہتے ہیں تو موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ بھی بات کر لیجئے. میرا سوال یہ ہے کہ کاشتکار, اگر میں ایک کاشتکار ہوں, میں نے 10 ایکڑ فصل بھی لگائی ہوئی ہے, اگر میں لائن میں لگ کے مجھے 2 بوریاں ملیں گی تو میں کیسے لائن میں کھڑا ہو کے وہ 2 بوریاں اپنی 10 ایکڑ یا 15 ایکڑ فصل مینج کروں گا؟ گورنمنٹ کو جو بحران, محمود شاہ صاحب نے بالکل ٹھیک بات کی کہ جب وقت تھا اس وقت گورنمنٹ نے نگرانی نہیں کی, اب نگرانی شروع کی ہے. لیکن ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ یوریا کا بحران مزید نہ بڑھے. ایک تو ہم نے پہلے اسپیشل ریکویسٹ کر کے وزیر اعظم صاحب نے 3000 ٹن پنجاب کا کوٹا بڑھایا ہے, کیونکہ پنجاب میں زیادہ فصلیں اگائی جاتی ہے, تقریباً ہم سال میں 3 فصلیں لیتے ہیں, پنجاب کی ضرورت بھی زیادہ ہے. تو ایک تو پنجاب کا کوٹا مزید جو ناکافی ہے, جو 3000 ٹن بڑھایا گیا ہے, وہ پنجاب کا مزید کوٹا بڑھایا جائے, اور آنے والے دنوں میں جو مزید ہمیں لینوں میں لا کر کھاد نہ لینی پڑے. یہ دن تو چلو گزر جائیں گے, لیکن مزید یہ لمبا نہ چلے, ہماری اگلی فصلوں کو یوریا پورے ٹائم پر ملے. گورنمنٹ ابھی سے کوشش کرے, میرا یہی. جی حسان صاحب, آپ اس کے اوپر رسپونڈ کیجیے گا. اچھا, مجھے نا اصل میں رضوان صاحب کی آواز نہیں آ رہی تھی, لیکن بہت ہلکی سی آواز آ رہی تھی. میں تھوڑا سا انفورسمنٹ کے حوالے سے یہ بتا دوں, شاید اس سے رضوان صاحب کا سوال کا آنسر مل جائے, ورنہ آپ وضاحت کر دیجیے گا. ہماری نا رضوان صاحب اس وقت انفورسمنٹ بڑی فل فلیج جاری ہے, اور ابھی تک نا ہم 550 FIR درج کر چکے ہیں, 4.5 کروڑ کے فائن امپوز کر چکے ہیں, اور پوری تندہی سے یہ کوشش کر رہے ہیں. اور اگر آپ کے پاس بھی کوئی ایسی اطلاع ہو کہ کہیں ذخیرہ اندوزی ہو رہی ہے, کوئی شکایت ہے, تو آپ ہم تک پہنچائیں, ہم آپ کے ساتھ کھڑے. حکومت کا کام ہی یہ ہے, دیکھیں حکومت کا کام یہ ہے کہ جہاں کہیں اس طرح کی معاملہ نظر آئے تو فوری طور پہ کریک ڈاؤن کرے, اور آپ لوگوں سے, فارمر کمیونٹی سے بات چیت کا سلسلہ جاری رکھے. تو ہم اس میں کھڑے ہیں, اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم مزید بہتر کر سکتے ہیں تو آپ آئیں, ہمارے ساتھ بیٹھیں, اور انشاءاللہ ہم باقی مسائل کو بھی حل کریں گے. بالکل. اچھا حسان صاحب, ریومرز یہ بھی ہیں کہ ٹی ایم اے اور ضلع انتظامیہ کی ملی بھگت سے بھی کچھ جو کھاد ہے اس کو ذخیرہ کیا جا رہا ہے یا اسمگل کیا جا رہا ہے. اچھا دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں, اسمگلنگ تو میرا نہیں خیال, لیکن یہ ضرور ہو سکتا ہے. میں اس بات کو رول آؤٹ نہیں کرتا, کیونکہ پنجاب کے 36 اضلاع ہیں, کسی نہ کسی ضلع کے اندر ایسی کالی بھیڑیں ہوتی ہیں جو لوگوں کے ساتھ مل جاتی ہیں. اگر ہمیں کوئی اطلاع آئے گی تو ہم تو بالکل کوئی رعایت نہیں کریں گے, کیونکہ دیکھیں حکومت کے لیے تو ایک بڑا کرائسس, ہم کو سالو کر رہے ہیں, آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. لیکن اگر آپ کے پاس بھی کوئی ایسی اطلاع ہو کسی شخص فرد واحد کے خلاف, تو ہم ضرور کارروائی کریں گے. لیکن جب آپ ایک ضلعی انتظامیہ کی بات کرتے ہیں اوور آل, تو ضلعی انتظامیہ ہی یہ ساری جو اس کی فراہمی ہے وہ یقینی بنا رہی ہے, وہی ہمارے آئیز اینڈ ایئرز ہیں, وہی ہمارے دست و بازو ہیں, تو وہی انہی کے تھرو ہم یہ پورا آپریشن چلا رہے ہیں. لیکن اگر کوئی ایک دکا شکایتیں ہوں تو ہم ان کے خلاف کارروائی کریں گے اور ایگزامپل سیٹ کریں گے, تاکہ باقی لوگوں کے لیے بھی ایک لیسن ہو. بالکل. آخری سوال آپ سے محمود الحق بخاری صاحب آپ سے مختصر وقت میں پوچھنا چاہتے ہیں. جناب, میں خاور صاحب کو یہ بات بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جب 8 جون کو ہماری ملاقات وزیر اعظم صاحب سے ہوئی تو اس وقت بھی ہم نے یہ کہا تھا, میں پولیٹیکلی آپ کو یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ آگے بلدیاتی الیکشنز بھی آ رہے ہیں. اگر آپ یہ کسانوں کے سر پہ اس طرح سے ہاتھ رکھیں, اور مجھے یہ گلہ ہے, اور گلہ یہ ہے کہ جتنے شعبے جات ہیں صنعت کے لیے اگر کوئی مراحت کا اعلان کرتی ہے حکومت, وہ ان کو مل جاتی ہے. کنسٹرکشن کے شعبے کے لیے مراحت کا اعلان کرتی ہے, وہ مل جاتی ہے. لیکن جو حسان صاحب جو کسانوں کے لیے کیا جاتا ہے, وہاں آ کے ہمارا جو فیڈرل فائنانس منسٹر صاحب ہیں وہ بھی کوئی توجہ نہیں کرتے. اور یہ جو کھاد کی جی حسان صاحب ذرا رسپونڈ کیجیے گا اس کے اوپر. جی, میں بخاری صاحب کو یہ کہوں گا کہ ایک تو ہم ان کے سارے گلے دور کریں گے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں وزیر اعظم پاکستان نے اپنا ویژن دیا ہے, ڈائریکشن دیا ہے. پنجاب حکومت جو ہے وہ سبسڈی کی فراہمی جو ہے کسانوں کو یقینی بنا رہی ہے, کسان کارڈ پہ بھی کام کر رہی ہے. مزید بھی آپ ہمیں بتائیں, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم آپ کے قریب ہیں,
اور اگر آپ کی کوئی شکایت ہوگی, آپ کو لگے گا حکومت کے ہمارے ڈپارٹمنٹ کی کارکردگی میں کہیں لیپس ہے, اس کو بھی ایڈریس کریں گے اور ہم بات چیت کا سلسلہ جاری رکھیں گے. جی تو آپ ہمیں بتاتے جائیں, کیونکہ ہم بالکل کریں گے. کسانوں کے مسئلے مسائل کافی ہیں, تو آپ تھوڑا وقت جو ہے وہ مناسب سمجھیں تو ان کے ساتھ بیٹھ کر ہم بھی آپ کے ساتھ آ جاتے ہیں, کوئی مسئلے کا حل کی طرف نکل سکے تو. ضرور آپ لوگ, یو آر آل موسٹ ویلکم. میں خود بیٹھوں گا, ہم ایگریکلچر کے جو وزیر ہیں ان سے درخواست کریں گے, ڈپارٹمنٹل سیکرٹری سے ریکویسٹ کریں گے, تو ہم یہ بالکل بات چیت کریں گے تاکہ دیکھیں یہ بات چیت سے ہی مسائل کا حل نکلتا ہے, اور باقی بھی جو گلے ہوں گے وہ بھی دور کریں گے. بہت شکریہ احسان خان صاحب, آپ کا بہت شکریہ پروگرام میں وقت دینے کے لیے اور سارے مسئلے کو تسلی سے سن کر ان کا جواب دینے کے لیے. جی محمود صاحب, آپ نے احسان صاحب کی بھی گفتگو سنی ہے, اب آپ کی کوئی بات ہے ساری بات کرک سے تو آپ وہ کیجئے گا ذرا. سر بنیادی طور پر گزارش یہ ہے کہ حکومتیں زراعت کے حوالے سے کوئی ٹھوس پالیسی نہیں بناتی, اور اس پالیسی وہ ڈنگ ٹپاؤ پالیسی بناتی ہیں. جتنی بھی پچھلی حکومتیں کہہ لیں, اور یا اب اس حکومت سے ہمیں امید تھی, بٹ ابھی تک ہمیں نہیں سمجھ آ رہا, اور میں نے کہا کہ 6 بیگ میرے پاس ابھی بھی پڑے کہ جو کسانوں کے لیے سبسڈی کا اعلان کیا جاتا ہے وہاں پتہ نہیں کیوں موت پڑ جاتی ہے کہ وہ سبسڈی اب رک گئی ہے. میں نے اگلے دن جو محکمہ زراعت کے لوگ تھے, آفیسر ہیں, ان سے میں نے کہا کہ یار میں نے 6 بیگ لیے ہیں DAP کے, اور اس کے اوپر میں وہ سکریچ کارڈ کے لیے گیا, میرا کسان کارڈ بنا ہوا ہے میرے نام کا, تو انہوں نے کہا جی کہ سبسڈی خالی ہے. تو ایسے نہیں ہونا چاہیے, یہ ایک اعتماد کا فقدان ہوتا ہے, اور کسان کو جو ایک امید ہوتی ہے وہ اس کی آس ٹوٹتی ہے. جی ٹھیک. چودھری رضوان صاحب, آپ نے بھی حسان خاور صاحب کی ساری گفتگو سنی ہے, آپ نے بھی سارے ان کے جو سوالات آپ نے کیے ہیں, انہوں نے تسلی سے جوابات بھی دیے ہیں. کچھ حد تک آپ کے دل کو تسلی ہوتی ہے, یا کچھ معاملات ایسے ہیں جو ان کے ساتھ تسلی سے بیٹھ کر کرنے والے ہیں؟ نہیں, ظاہر ہے کہ اگر گورنمنٹ سیریس ہو, ان کی آواز پوری طرح میں سن نہیں سکا, آواز ان کی کم آ رہی تھی, تو اگر ایشو کو حل کرنا ہو تو گورنمنٹ آج سر جوڑ کر بیٹھ جائے کسان تنظیموں کے ساتھ, ہمارے ساتھ, تو 100% یہ مسائل حل ہو سکتے ہیں اگر گورنمنٹ سیریس ہو. اگر گورنمنٹ سیریس نہیں, بس میٹنگ کرنی ہے, میٹنگ کرنی ہے, تو وہ میٹنگیں تو گورنمنٹ پہلے بہت زیادہ کر چکی ہے. وہ سنجیدہ تو نظر آتے ہیں اور سارے معاملات کی گہرائی کو بھی سمجھتے ہیں. جی بالکل, میں وہ سمجھ رہا ہوں, جیسے شاہ صاحب نے بتایا کہ سبسڈی ہر چیز تمام جہاں بھی گورنمنٹ نے اعلان کیا سب کو ملی, لیکن وہاں زراعت ہے جس کی سبسڈی کارڈ کسان لے کر پھر رہے ہیں اور وہ پیسہ نہیں آ رہا. یہ کسانوں کے ساتھ پہلی ماں جیسا سلوک ہے. تو ہم گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھنے کو بھی تیار ہیں, تجاویز دینے کو بھی تیار ہیں اگر گورنمنٹ سیریس ہو, تو تاکہ اس ملک میں زراعت کی بہتری آ سکے. تو کون سی ایسی تجاویز ہیں, ذرا وہ بھی گوش گزار کیجئے گا ہمارے. آپ کہتے ہیں کہ ہم پلاننگ نہیں ہوئی, کچھ ایسی پلاننگ تھوڑی سی ہمیں بھی گائیڈ کر دیجئے. ظاہر ہے اگر زراعت میں ہم نے اپنی پیداوار بڑھانی ہے تو ہمیں سیڈ بہتر کرنا ہوگا, ہمیں کھادوں پر سبسڈی دینی ہوگی, ہمیں پیسٹی سائڈ پر سبسڈی دینی ہوگی, جو ہم پانی استعمال کرتے ہیں جو زرعی ٹیوبویل کا اس پر سبسڈی دینی ہوگی تاکہ ہمارے اخراجات کم ہوں. جب ہمارے اخراجات کم ہوں گے تو ہم جہاں ایکڑ سے 30-40 من گندم لیتے ہیں تو وہاں ہم زیادہ کھاد استعمال کریں گے, ہم زیادہ محنت کریں گے. جب ہمارے اخراجات کم ہوں گے تو ہم اپنی پیداوار بہتر کریں گے, جس سے ہمارے ملک کو فائدہ ہوگا. ہم اپنی بھی خوراک پوری کریں گے. اور بات تو بالکل ٹھیک, لیکن کھاد کی دستیابی میں جو رکاوٹیں ہیں اس کے بارے میں بھی کوئی آپ کے پاس پلان ہے؟ ظاہر ہے گورنمنٹ جو کے پاس پوری فگر موجود ہے کہ ہماری ڈیمانڈ کتنی ہے, اتنی پیداوار انشور کریں اور اس کی نگرانی کریں تاکہ ہر ڈسٹرکٹ میں وہ پہنچے, تو کھاد کا بحران ختم ہو جائے گا. جب سپلائی کم کریں گے تو پھر بحران ختم نہیں ہوگا, پھر مافیا سٹاک کرنے والا بھی آئے گا اور مزید کمی بڑھائے گا. سر اگر مافیا ہے تو آپ پوائنٹ آؤٹ کیوں نہیں کرتے حکومت کو؟ کوئی مافیا آپ کی اگر نظر میں ہے تو حکومت کے پاس ان کی شکایات لے کر جائے. ظاہر ہے ہم دہائے بجائے شکایتیں کرتے ہیں, لیکن ہمارے قانون زیادہ سے زیادہ کسی کو 25,000 جرمانہ, کسی کو 50,000 جرمانہ. ایک آدمی جو سٹارٹ کر کے لاکھوں کروڑوں روپے بناتا ہے وہ اسے 25-50,000 جرمانے سے کیا فرق پڑے گا؟ گورنمنٹ کا تو ایکشن یہی ہے نا. ایک چھوٹی سی FIR, اس سے بھی بری الزما ہم نے نشاندہی کی, FIR بھی ہوئی, چھوٹے چھوٹے جرمانے بھی ہوئے.
अगर कोई प्रॉपर तरीके से एक आदमी जितनी चोरी करता है उस हिसाब से उसको सजा मिलनी चाहिए। यहाँ सजा एक ही है, जो करोड़ों रुपए में आता है उसके लिए भी वही सजा है, एक आम चोर वाली। जी बिल्कुल। महमूदुल हक साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा। आपकी वजीर आज़म से मुलाकात भी हुई है और हसन खान साहब से भी आपने सारी बात की है, तो बात फिर वही है कि प्लानिंग होती, तो आपके पास कोई खास प्लान या वजीर आज़म से आपने प्लान के ऊपर कोई बात की हो, वो भी जरा डिस्क्राइब कीजिएगा। सर, गुजारिश ये है कि उस वक्त वजीर आजम साहब ने बड़ी तवज्जो से बात सुनी और उसके बाद 2-3 किसान कन्वेंशंस भी हुए और उनमें किसानों की बात भी की गई। तो अब जो हमारे इदारे हैं वो इसको जब तक संजीदगी से नहीं लेंगे उस वक्त तक ये मसाइल जो है वो रहेंगे। कोई एक चीज नहीं, रिजवान साहब ने जिस तरह बात की, आप ये देखें कि बिजली महंगी, डीजल महंगा, खादें महंगी, बीज महंगी, मजदूरी महंगी। आप मुझे बताएं कि किसान के आप सर्वे कर लें, न उसके तन पे ढंग का कपड़ा होगा, न उसके बच्चों के पाँव में कोई ढंग का जूता होगा, न वो कोई अच्छी तालीम दिलवा सकता है, न वो सेहत के हवाले से कोई बेहतर इलाज करवा सकता है। तो वो कम्युनिटी जो इस मुल्क को अनाज मुहैया करती है, और वहां मैंने बैठे वजीर आजम साहब की खिदमत में ये अर्ज किया कि ये जो आसपास आपके लोग बैठे हुए हैं और जो इस्लामाबाद में बैठ के बंद कमरों में हमारी किस्मतों का फैसला करते हैं, उनको नहीं पता। और मैंने कहा कि अब्दुल रज़ाक दाऊद साहब से कहिए कि आए, एक दिन वो गन्ने की ट्रॉली पे बैठे और ट्रैक्टर पे और वो मिल तक जाएं। ये हमारे शौकत तरीन साहब मोहतरम जो आज बड़ी पिंगे बढ़ा रहे हैं शुगर मिल्स के मालकान के साथ, उन्हें क्या पता कि हमारे साथ क्या बीतती है। उस कम्युनिटी के साथ आप ये सलूक जो है वो करेंगे। ये तो वजीर आजम साहब का शुक्रिया कि उन्होंने एक एक्ट बना दिया जिसके अंदर हमारा तहफ़्फ़ुज़ हुआ कि आज कटौती नहीं हो रही, आज हमें कीमत वक्त के ऊपर मिल रही है। लेकिन इसके बावजूद भी जहां दाव लगता है, अब जिस तरह झंग उनाट की वैरायटी है वो कोई नॉन वैरायटी नहीं है, लेकिन फिर भी ये सारे मसले से इनपुट तो कम हो गया, मसला तो फिर अदम दस्तयाबी में आ गया और कीमतें भी जो हैं वो हद से तजावुज कर गई। जी बिल्कुल, मैं वही अर्ज करता हूं। आप देखें, ये आप खाद के हवाले से बात कर रहे थे, ये हमारे जिले में 2 बड़ी फैक्ट्रियां हैं फर्टिलाइजर की, आपको पता होगा रहीम यार खान में। बिल्कुल। तो वहां से जो डीलर के लिए ट्रक निकलता है, आप यकीन करें कि हमें इतलात आई, हमने इंतजामिया को बताया, इंतजामिया ने एक्शन भी लिया। उसमें यह है कि ट्रक बाहर निकला और बाहर से ही वो कोयटा बिक गया। उसको इंश्योर करना चाहिए इंतजामिया को कि वो जिस डीलर का आया है क्या उस शहर के अंदर वो पहुंची है। ये अब आके किया जा रहा है तो कुछ थोड़ा सा कंट्रोल ये हुआ है कि भाई अब लाइनों में लग के मिलने लग गई है, वरना 2300 रुपए में खाद जो है वो 2200 में, यानी खाद की कमी नहीं है। जिस तरह रिजवान साहब ने कहा ना कि ये इंश्योर और तो जिस तरह का मामला आपने देखा है कि ट्रक वहां से फैक्ट्री से निकलता है और वो कोयटा में बिक जाता है, इसके ऊपर कोई बाकायदा तौर पे कानूनी कार्रवाई की तरफ आप गए हैं? बिल्कुल, हमने ये बात इंतजामिया के, हम यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट की कमेटी के मेंबर भी हैं, तो हमने ये डिप्टी कमिश्नर जो अभी हमारे ट्रांसफर हुए हैं नोमान साहब, उनके हमने नॉलेज में दिया और उन्होंने फिर जिम्मे लगाया कि जो ट्रक बाहर निकले वो उसकी सिमत देखनी चाहिए, उसको उस जगह पे पहुंच के रिपोर्ट करनी चाहिए और उस बात को इंश्योर किया जाए। तो मेरा ख्याल में फिर खाद की उस तरह से कमी नहीं होगी जिस तरह से अब हुई, क्योंकि खाद बाहर गई है। ये हसन साहब ने भी इस बात का एतराफ किया कि बाहर कीमत ज्यादा है। और जहां तक ये बात है कि सब्सिडी हर मुल्क देता है, इंडिया भी, अमेरिका भी, ऑस्ट्रेलिया भी, कनाडा भी, ये नहीं है, हर जगह पे कीमतें ज्यादा हैं, बट हुकूमतें जो हैं वो उनके साथ एक बेहतर सलूक करती हैं और फिर वो एक्सपोर्ट करते हैं, उस अनाज को बाहर भेजते हैं। हमारी तो बस किस्मती है कि हम सारी चीजें। चौधरी रिजवान साहब आप भी मुझे थोड़ा इसमें बताइएगा कि मसला जब हो जाता है, दरपेश आ जाता है, पानी जो है वो गुजर जाता है,
تو ہم پھر ہی صف ماتم بچھاتے ہیں. ہم کیوں نہیں پہلے اس معاملے کو کہیں ایڈریس کرنے کی کوشش کرتے؟ تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس سارے معاملے میں کہ اس میں کہیں کسانوں کی اپنی بھی کوتاہی ہے؟ کیونکہ اگر معاملہ ایسا ہے کہ کسان اگر کوئی ڈسٹریبیوٹر اپنے پاس کھاد ذخیرہ کر رہا ہے تو اسے خریدنے والا بھی تو کسان ہی ہے نا, وہ کیوں بائیکاٹ نہیں کرتا؟ ظاہر ہے میرا کاشتکار مالی طور پر اتنا کمزور ہے کہ اسے آڑتیے کا سہارا لینا پڑتا ہے. کئی دفعہ اس نے کھاد آڑتیے سے لینی ہوتی ہے ادھاری, اور پھر جسے وہ اس سے قیمت بھی زیادہ لگائی جاتی ہے. کیونکہ میرے کاشتکار کی مالی حالت, آدمی وہی اپنی پلاننگ اور اپنا بندوبست اور سر اٹھا کے چل سکتا ہے جس کی مالی حالت بہتر ہو. پچھلی دہائیوں میں زراعت کی پالیسیاں اس ٹائپ کی ہیں کہ میرے کاشتکار کی مالی حالت بہتر نہیں ہے, اس لیے وہ تمام چیزوں کو جیسے سر اٹھا کے اسے فیس کرنا چاہیے وہ فیس نہیں کر سکتا. لیکن کسان تنظیمیں, ہم پاکستان کسان اتحاد ہے, شاہ صاحب ہیں, ہم نے کٹھی ملاقات, ہماری میٹنگیں بھی ہوتی رہتی ہیں, گورنمنٹ کو پیغام بھی پہنچتا رہتا ہے. جیسے پوری دنیا میں قیمتیں بڑی ہیں, رضوان صاحب پوری دنیا نے زراعت کو اسٹیبل کرنے کے لیے بتائیے گا کہ ایک دو ایسے کون سے پوائنٹس ہیں جن کے اوپر فوکس کر کے اس سارے معاملے کو بہتر کیا جا سکتا ہے؟ سارے ہمارے پاس ہمارے ساتھ ہمارا پڑوسی دیش ہے, انہوں نے پوری پلاننگ کر کے زراعت میں قیمتیں ڈی اے پی کی ادھر عالمی منڈی میں بڑی ہیں, یوریا کی بڑی ہیں, لیکن انہوں نے سبسڈی دے کر اپنے وہ بوجھ اپنے اوپر اٹھایا اور کاشتکار پر بوجھ نہیں ڈالا, جس کی وجہ سے وہاں پیداوار بہتر آتی ہے. یہاں جو بھی بوجھ پڑتا ہے وہ ڈائریکٹ کاشتکار پر ڈال دیا جاتا ہے. ہم اگر کاشتکار کو سبسڈی دے تو یہ وہاں طبقہ جس کو آپ سبسڈی دے گورنمنٹ دے تو یہ 6 مہینے سال میں ریٹرن کر دیتی ہے. ساری بات کیجیے گا سر. گزارش یہ ہے کہ تمام توجہات پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. جس طرح ہمارا ملک ایک زرعی ملک ہے اور زرخیز ہے اور اس کی زمین جو ہے سونا اگلتی ہے, تو آپ اس میں ریسرچ سے لے کے. جی سر, بہت شکریہ. پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے. بہت شکریہ آپ دونوں مہمانوں کا. محمود الحق صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, چودھری رضوان صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. جی ناظرین, سارے معاملے کو آپ نے بھی سنا ہے, کسانوں نے اپنے سارے معاملات کو آگے بھی رکھا ہے اور جو حکومتی ترجمان ہیں حسان خار صاحب, ان تک بھی ساری بات پہنچی ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان حمزہ اشتیاق کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.